नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। आज का हमारा सबक सूरह आल इमरान की 2 आयत पर मुश्तमिल है, आयत नंबर 33 और 34। 32 आयत हम अल्हम्दुलिल्लाह सूरह आल इमरान की तर्जमा हम तशरीह देख चुके हैं। और पहले जो 32 आयत थी वो एक तरह से सूरह आल इमरान का तारुफ और इब्तदाइया था। तो अब जो आगे 32 आयत आ रही हैं वो उनमें ईसाइयों का जिक्र है। पस मंज़र ये है कि ये आयत जो हैं, ये सूरह आल इमरान जो है इसका बेशतर हिस्सा 9 हिजरी में नाजिल हुआ। 9 हिजरी में नजरान का जो ईसाई वफद था वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया था और उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुबाहिसा, मुनाज़रा और मुबाहला की कोशिश की थी। और वो ये चाहते थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो और मुसलमान ईसाइयत को भी मान लें। जैसे इस्लाम को उन्होंने इस्लाम कबूल किया, इस तरह ईसाइयत को भी सच्चा मज़हब मान लें। अब ईसाइयत को कैसे सही मज़हब, सच्चा मज़हब तस्लीम कर लेते? उन्होंने तो अपने अकीदे ही बदल लिए थे। अकीदा तौहीद में उन्होंने गुलू कर लिया था। ईसाई आपको पता है कि 3 खुदाओं को मानते हैं। अकनूम सलासा उनका अकीदा है। अल्लाह ताला जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, और कुछ कहते हैं कि अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, इनको मानते हैं। तो अब ईसाइयों का वफद जो था नजरान, जो हिजाज और यमन के दरमियान में एक कबीला था ईसाइयों का, तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुनाजरा के लिए आया था। तो फिर इन 32 रुकों में उनका वाक़या है, उनका जिक्र है 32 आयत में, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और ईसाइयों के बारे में हैं। तो आयत नंबर 33 में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने ये उसका आगाज़, उस मुबाहिसे का आगाज़ कैसे किया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह, हस्तफ़ा चुन लिया है, सिलेक्ट कर लिया है, चुन लिया है, आदम अलैहिस्सलाम को, व नूहन और नूह अलैहिस्सलाम को, व आला इब्राहीम व और आल इब्राहीम, आल इब्राहीम को, व आला इमराना और आल इमरान को, अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले मुंतखब किया नबी और रसूल और अल्लाह ताला का बरगज़ीदा बंदा तमाम जहानों पर। उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने फिर उनकी औलाद में से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को चुन लिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम आपको पता है कि 950 साल उन्होंने तबलीग की इस्लाम की। और उसके बाद नतीजा क्या हुआ कि उनके 3 बेटे थे सिर्फ, जो कश्ती में उनके साथ थे, जो ईमान लाए थे। बाकी चंद और लोग भी होंगे, लेकिन नस्ल जो चली है, जो नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल चली है, वो उन 3 बेटों से चली है। हज़रत हाम अलैहिस्सलाम, हज़रत याफस अलैहिस्सलाम और हज़रत साम अलैहिस्सलाम, इन्हीं से तीनों से आगे नस्ल इंसानी चली है। और बाकी सारी नस्ल को तबाह कर दिया गया तूफान नूह में। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने चुन लिया, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को और आले इब्राहीम को। उसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल में से आले इब्राहीम थे। आले इब्राहीम में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद आ जाती है, जिनमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे हैं। पहले तो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। तो आगे से फिर हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और उनके आगे 12 बेटे। तो उनसे जो नस्ल चली है वो बनी इसराइल कहलाई। और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं।
تو بنی اسرائیل میں سارے انبیاء علیہ السلام آئے، صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسماعیل میں سے تھے۔ تو آل ابراہیم، حضرت ابراہیم علیہ السلام اس طرح تمام انبیاء کے اور تمام مذاہب کے جد امجد ہیں۔ عیسائی بھی ان کو اپنا جد امجد مانتے ہیں، یہودی بھی، کیونکہ حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ سب بنی اسرائیل میں سے ہی تھے، اور ہمارے تو جد امجد ہیں ہی الحمدللہ۔ وآل عمران، اور آل عمران۔ آل عمران سے کیا مراد ہے؟ آل عمران سے مراد عمران کی نسل، عمران کی اولاد۔ عمران جو ہے انبیاء علیہ السلام میں دو اشخاص کے نام رہے ہیں۔ ایک عمران تھے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کے والد، ان کا نام عمران تھا، اور اس کے بعد دوسرے عمران جو تھے وہ حضرت مریم کی والدہ، حضرت مریم کے والد تھے۔ حضرت مریم کے والد کا نام عمران تھا، تو آل عمران سے مراد حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ بھی ہو سکتے ہیں علیہ السلام، اور آل عمران سے مراد حضرت موسیٰ، حضرت ہارون اور ان کی اولاد بھی ہو سکتی ہے، اور دونوں بھی ہو سکتے ہیں۔ علی العالمین، تمام جہانوں پر، ذریتاً اولاد ہیں، بعضها بعض ان کے، من بعد میں سے، وہ ایک دوسرے میں سے ہی ہے، یعنی بنی اسرائیل میں سے ہی ہیں سارے پیغمبر، جن میں حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ نمایاں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ذریتاً بعضها من بعد، اولاد ہیں بعد ان کے بعد کی۔ واللہ سمیع علیم، واللہ اور اللہ، سمیع سننے والا ہے، خوب سننے والا ہے، جو بھی دعا ہم کرتے ہیں وہ سننے والا ہے۔ جو دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی اس کو سنا، جو دعا قبول بھی کیا، جو دعا حضرت مریم نے کی، حضرت مریم کی والدہ نے کی، وہ سنی۔ تو یہاں مراد ہے کہ سننے والا، خوب سننے والا، علیم جاننے والا، یعنی دلوں کے راز تک جاننے والا، جو ہمارے دلوں میں خیالات آتے ہیں، ہمارے دلوں میں جو دعائیں، تمنائیں، خواہشیں، فرمائشیں، جو بھی ہمارے دل میں آتا ہے اس کا بھی جاننے والا ہے اللہ، وہ سمیع علیم ہے۔ اب ہمارے لیے اس آیت میں کیا سبق ملتا ہے کہ ہم انبیاء علیہ السلام پر ایمان لائیں، تمام انبیاء علیہ السلام پر، چاہے وہ بنی اسماعیل میں سے ہیں چاہے بنی اسرائیل میں سے، کسی میں ہم کوئی فرق نہیں کرتے، کسی نبی میں لا نفرق بین احد منہم، ان میں سے کسی میں بھی ہم فرق نہیں کرتے، سب اللہ کی جانب ہیں، کیونکہ اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ بہتر جانتا ہے کہ رسالت کسے دینی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سب کو نبی بنایا، اور مفسرین کے مطابق 1,24,000 انبیاء علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے، ان سب پر ہمارا ایمان پکا ہونا چاہیے۔ دوسرے یہ کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے ایمان اور ایقان اور یقین کا کیا درجہ تھا، وہ کس طرح اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے تھے، توحید باری تعالیٰ پر کس طرح وہ ایمان رکھتے تھے، اس طرح ہمیں بھی اپنا ایمان پختہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ پر۔ اللہ ایک ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، نہ اس کو کسی نے جنا نہ وہ جنا گیا، اور کوئی اس کا ہمسر اور ثانی نہیں، لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں، وہی ہمارا داتا ہے، وہی ہمارا آقا ہے، وہی ہمارا مالک ہے، وہی غوث اعظم ہے، سب سے بڑا مددگار وہی ہے، اور وہی ہماری مشکلات کو، تکالیف کو دور کرنے والا ہے، اس کے سوا کوئی نہیں۔ اس لیے ہمارا ایمان انبیاء علیہ السلام جیسا ہونا چاہیے کہ ہم کوشش کرنی چاہیے کہ ہم پختہ ایمان اللہ تعالیٰ پر رکھیں کہ اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، جو دعا کرنی ہے اللہ سے کرنی ہے، جو مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے، جو فرمائش کرنی ہے اللہ سے کرنی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ تعالیٰ سے مانگو، کسی سے سوال نہ کرو۔ اور خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنے محتاط تھے اس معاملے میں کہ اگر سواری پر سے ان کا درہ نیچے گر جاتا تھا تو خود اتر کے اٹھاتے تھے، یہ نہیں ہے کہ کسی کو کہہ دیا کہ ذرا پکڑانا۔ ہم لوگ ایسی چھوٹی باتوں کا خیال نہیں کرتے، لیکن کرنا چاہیے، کیونکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے سے ہی اللہ تعالیٰ ہماری قبول کرے گا ہمارے عملوں کو، کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر عمل کرنے کی، تو اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو ضرور قبول فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احیا سنتی فقد احیانی، جس نے میری سنت کو زندہ کیا اس نے مجھے زندہ کیا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں توفیق دے اور قرآن پاک کی آیات پر عمل کرنے اور ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔